جس کے نکاح میں وہ جاتی ہے. یاد رکھیں. آئیے آگے بڑھتے ہیں. ایک مثالی بیوی کی جو صفت ہے, شوہر کی عدم موجودگی میں, اس کی غیر موجودگی میں, اس کی مال کی اور اپنی عزت کی حفاظت کرنے والی عورت بہترین بیوی ہے. شوہر کی غیر موجودگی میں اس کے مال کی حفاظت. بہت ساری بیویاں احمق حرکتیں کرتی ہیں اور اپنے شوہر کی انکم کو بے جا لوگوں میں لگاتی ہے, اپنے رشتہ داروں میں لگاتی ہے. لگا سکتی ہیں آپ اگر وہ جنینلی مستحق ہے تو, شوہر کی اجازت کے بعد. شوہر کی اجازت کے بعد. اور شوہر اگر اپنے بیوی کو اجازت دیتا ہے تو بیوی کو بھی صدقہ کرنے کا پورا اجر ملے گا اور شوہر کو بھی پورا ملے گا, چونکہ اس کی کمائی سے وہ دے رہی. تو اس کی غیر موجودگی میں اس کی مال کی حفاظت کرے, اس کے عزت کی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, بہترین بیوی وہ ہے جس کی طرف تو دیکھے تو تجھے خوش کر دے, اور جب تو کسی بات کا حکم دے تو بجا لائے, اور تیری عدم موجودگی میں تیرے مال اور اپنی ذات کی حفاظت کرے, اپنی عزت کی. مطلب مال کی اور عزت کی. اس حدیث میں دیکھیں کتنے الفاظ آگے. پہلا, جب اس کی طرف دیکھے تو وہ تجھے خوش کر دے. یہ ایک اچھی بیوی کی علامت ہے کہ اس کا شوہر اس کی طرف دیکھے تو وہ اسے خوش کر دے. اب شوہر گھر میں گیا, بیوی سے ملاقات, کیا اتنی بری صورت بنا کے دیکھی اس نے کہ یہ بیچارہ وہیں پنکچر ہو گیا, اس کی تو ہوا ہی نکل گیا. اب کیا ہوتا ہے؟ کیا حدیث کے الفاظ دیکھیے, بہترین بیوی وہ ہے جس کی طرف تو دیکھے تو تجھے خوش کر دے. سمجھ رہا بات؟ بہت ساری عورتیں بولتی ہیں ہمارے شوہر ہم سے خوش نہیں ہے. یو ہیو ٹو چینج, آپ کو اپنے اندر تبدیلی لانا ہے. ٹھیک, لیکن ابھی مسئلہ ایسا ہے کہ وہ کبھی کبھار ہی خوش ہوتی. جب خوش ہوئے تو انہیں پاکٹ کو پکڑنا شروع کر دیا والیٹ کو. کیا ہوتا کہ انہیں بہت خوش دکھ رہے, دو تین دن خوش, کھانا وانا, اس کے بعد وہ کیا ہے, وہ ذرا نیا زیور آ گیا مارکیٹ میں, تھوڑا اگر ارے مطلب میرے کو معلوم تھا یہ خوش تھے نا تو کچھ نہ کچھ, یہ بادل آئے تو برسنے والے تھے, میرے کو پہلے سے پتا تھا. مطلب خوشی اتنا کم ہو رہے ہیں کہ جب ہو رہے تو اس کو ایک دم ہارٹ بیٹ بڑھ جا رہی, پلپٹیشن, کیا مطلب کیا ہوا, بہت میرا بلڈ پریشر آؤٹ آف کنٹرول ہو رہا, تم خوش بہت دکھ رہے, کچھ پرابلم مجھے آتی ہو نظر آ رہا سامنے سے, دیکھے تو خوش کر دے. صحابہ ایسی زندگیاں گزارتے تھے غربت کی, آپ ان کی زندگی کا بھی مطالعہ کریں نا, عجیب و غریب. ایک جو ہے غزوہ تھا, اس غزوے کا نام تھا, عربی نام بھول گیا میں, لیکن اردو میں اس کا ترجمہ ہے چیتھڑوں والا غزوہ. مطلب صحابہ کی غربت کا یہ عالم تھا کہ کمپلیٹ کپڑے نہیں تھے تو سب ٹکڑوں کو بنا کے پہنے تھے, چیتھڑے کپڑوں کے ٹکڑوں سے بنائے تھے, تو فل کپڑے نہیں تھے تو کئی پیچز کے کپڑے تھے. وہ پورے, وہ اتنی غربت میں ہوا وہ مورکا کہ وہ اس کو کہا ہی گیا, عربی کے اندر نام بھول گیا میں, کہ چیتھڑوں والا مورکا. مطلب ٹکڑے تھے ان کے پاس پہننے کے لیے, ثابت کپڑے نہیں تھے, اور جس نے کپڑا پہنا تھا سب ٹکڑے والا تھا, پیچز والا تھا, ثابت اس کے پاس. لیکن ان کے ازواج سے کمپلین والا ایک ہی واقعہ, انبن ہو رہی ہے, میاں بیوی یار مار دورت ہے, مزاج ہے, ہوں گا. ان کبھی بھی ناشکر کی کلمات, میں تو وہاں خوش تھی مکہ میں, کبھی نہیں, کبھی نہیں, ایک ایک صحابی سے نہیں سنیں گا. یہ ان کے اندر مزاج نہیں تھا. وہ جانتی تھی کہ یہ اگر وہ کر بیٹھیں گی تو بہت بڑا حق شوہر کا مار دیں گی, اور جہنم میں جانے کے سبب میں سے ایک بڑا سبب ہے تیرے پہ احسان کرنے والوں کی, تو احسان کو اتار دیتی ہے. حدیث میں میں آپ سے فرمایا, میں نے جہنم میں عورتوں کو زیادہ دیکھا, پوچھا کیوں, تو کہا تم پہ جو احسان کرتا تم اس کے احسان کو اتار دیتی ہو, لانتان کثرت سے کرتی ہو. لانتان فوراً کسی بھی, لانا تو بچوں پر, لانا تو ان پر, لانا تو ان کے گھر پر, لانا تو ان کی گاڑی پر, نہیں. اور ایک کام کیا, ناشکری. مطلب تو اس پر, آپ سب نے اس میں مثال بھی دی کہ تو اس پر زندگی پر احسان کرے اور ایک بار کوئی نہ کام نہ کرے تو کیا کہہ دیتی ہے, آج تک میں نے تجھ سے کوئی خیر پایا ہی نہیں. جس نے سب کچھ لگا دیا آپ کے لیے, آپ ایسا بول رہے اس کے لیے, بہت خطرناک بات. تو دیکھے تو خوش کر دے, خوش کر دے. دوسرا, کسی بات کا حکم دے تو بجا لائے, فرمانبرداری, اور تیری غیر موجودگی میں تیرے مال اور اپنی عزت کی حفاظت کرے. آئیے آگے بڑھتے ہیں. ایک مثال. السلام علیکم, آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں, اپنی زکات و صدقات کے ذریعے ڈونیشن ڈیٹیلز کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں. اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آئے ہیں تو اسے شیئر کریں اور سواب کے حقدار بنیں. روزانہ ہماری ویڈیوز کو پانے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں. ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے آئی ڈی کو سرچ کریں. جزاک اللہ.